غرباء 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 غرباء. تي أحمد بن حنبل رحمة الله عليه، إمام الشافعي رحمة الله عليه، أنت أستاذ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، فرمانے لگے کہ میرے استاد تشریف لا رہے ہیں اور ان میں دو صفتیں ہیں، تہجد گزار ہیں اور کھانا ہم بہت تھوڑا کھاتے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے کہ استاد کے ساتھ شاگرد کی کیسی محبت ہوتی ہے. جب وہ تشریف لائے تو کھانا تیار کیا، کھانا جب پیش کیا تو معمول کے مطابق، عربوں کی عادت آج بھی ہے کہ کھانا سارے کا سارا سامنے مہمان کے رکھ دیتے ہیں، انہوں نے معمول سے کچھ زیادہ کھانا کھا لیا. اور یہ ابریق جس برتن میں پانی رکھا تہجد کے لیے وہ بھی رکھ دیا، جب صبح ہوئی تو وہ پانی اسی طرح ہی اور کھانا بھی کھا لیا خاصا. بڑے پریشان ہوئے، بیٹیوں نے پوچھا کہ یہ کیا، آپ تو کہتے تھے تہجد گزار ہیں، انہوں نے تو لگتا ہے وضو نہیں کیا اور کھانا بھی اتنا کھایا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ سوال کرتے ہیں یہ کھانا کس نے پکایا، کہا میری بیٹی نے پکایا. وہ حافظ قرآن تو نہیں؟ کہا اس کی عادت یہ ہے جب کھانا پکتا ہے تو قرآن مجید کی منزل شروع ہو جاتی ہے، ادھر کھانا پک جاتا ہے ادھر پانچ پارے منزل مکمل ہو جاتی ہے. کہا ایک لقمہ لیتا تھا تو جی چاہتا تھا چلو ایک اور لے لوں، وہ لیتا تو اس میں اور زیادہ لذت آتی، میں کہتا چلو ایک اور لے لوں، اسی طرح کرتے کرتے اتنا کھانا کھا لیا پھر مجھے وضو کی ضرورت نہیں پڑی. یا ابا عمیر ما فعل النغیر، اس حدیث کو سامنے رکھ کر میں نے 150 مسائل اخذ کیے ہیں اور اسی وضو کے ساتھ ہی تہجد اور صبح کی نماز پڑھی ہے. آج ایک بچی، ایک بیٹی اور ایک بہن موسیقی لگا کے کھانا پکائے کیسے برکت آئے گی؟ اخبار جہاں اور وقت ضیاں کھول کے، ڈائجسٹ کھول کے اگر وہ چمچ ہلا رہی ہے تو کیا برکت آئے گی؟ برکت اللہ کے پاس ہے اور وہ اللہ کے قرآن میں ہے. اللہ رب العزت ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.